कैसे लग रहा है माशाल्लाह, जैसे रमजान है कि नहीं? और इस तरफ देखे माशाल्लाह जो हजूम आ रहा है माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सहाबा अजमाईन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हमें और आपको मक्का मदीना की ज़्यारत नसीब करे, उम्र की सआदत अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह उम्मत नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबको उम्र के लिए सआदत अता फरमाए और यहाँ की इबादतें, जिक्र, मक्का की ज़्यारत नसीब करे। देखें माशाल्लाह सुभान अल्लाह कितनी रश है आज माशाल्लाह। 15 शाबान की मनाजर इस वक्त हरम से और मस्जिद आयशा से, और इस वक्त चलेंगे हरम। मैंने पहले ही कह दिया हरम, और इंशाल्लाह इरादा हरम का है, उमरा करना है, पूरा मुकम्मल करना है, इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। और यहाँ के देखें, अभी मैं नफल पढ़ चुका हूँ, बस थोड़े से मंजर दिखा रहा हूँ आपको, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर लूँ। सुभान अल्लाह ये मंजर देखें, अल्लाह अकबर। इस वक्त सारे जो मक्का में उमरे पे आए हुए हैं, ज़ायरीन जो आए हुए हैं उमरे पे, माशाल्लाह सब यहाँ से नियत करके हरम जा रहे हैं उमरे की। अल्लाह इनकी सब की इबादतें कबूल करे, और अल्लाह आप सबको देखने वालों को भी यहाँ की सआदत अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। ये बुज़ुर्ग देखें माशाल्लाह, बाबा अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं, खैरियत माशाल्लाह, बारकल्ला फिक माशाल्लाह, सुभान अल्लाह भाई, खुश नसीबी है सबकी। और इस वक्त यहाँ हरम में खड़े हैं, सुभान अल्लाह, हरम में हरम जा रहे हैं, बार बार मुँह में मेरे में हरम आ रहा है, हरम इंशाल्लाह पहुँचेंगे इंशाल्लाह ताला। ये मस्जिद आयशा है रज़ियल्लाहु ताला, सुभान अल्लाह, हर दो हर तरफ देखें माशाल्लाह मुतमरीन। जी यहाँ से भी हरम, जी माशाल्लाह जैसे भी हम पहुँचे हरम पाक में, तो ये मंजर है बाहर के, सुभान अल्लाह, ऐसे महसूस हो रहा था जैसे कि हम रमज़ान महीने में आ गए हैं। अभी बाकी बचे 15 दिन, आज तो शाबान की 15 तारीख है, सुभान अल्लाह क्या मंजर है यहाँ पे। कोई उम्र करके जा रहे हैं, कोई दुआ मांगने के लिए अभी आ रहे हैं अहराम बांध के उम्र की नीयत से। ये हलचल तो सुभान अल्लाह ऐसी चलती रहेगी इंशाल्लाह दिन क़यामत तक। लेकिन आज जो रश थी माशाल्लाह ज़बरदस्त माशाल्लाह सुभान अल्लाह, ये मंजर सुभान अल्लाह माशाल्लाह अब्दुल्ला के, अल्लाह आपको यहाँ गाना नसीब करे हर मुसलमानों को, सुभान अल्लाह आज जो रश थी माशाल्लाह सुभान अल्लाह। और जैसे हम पहुँचे थे 12 बजे माशाल्लाह, तो एक बजे पहुँचे थे, एक बजे जो रश थी माशाल्लाह अच्छी खासी, जैसे हरम पाक में पहुँचे थे। अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमने तवाफ़ कर लिया और मुकम्मल तवाफ़ किया, उसके बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। और ये भी आपके लिए भी बात शेयर करनी थी कि तवाफ़ के दौरान मैं जब व्लॉग बनाता हूँ यहाँ, उसमें तसल्ली नहीं होती दिल को, जिक्र करने में और दिली सुकून नहीं मिलता। और अभी जो माशाल्लाह जैसे तवाफ़ मैंने पूरा किया है माशाल्लाह, तो बहुत यानी एक जहनी दिली सुकून था अल्हम्दुलिल्लाह। इबादत में बड़ा ही यानी हमें और आप सबको इस तरह करना चाहिए। और जैसे हमारे अहबाब भाई आते हैं यहाँ, तो तवाफ के दौरान अपने अहलों के साथ आइमो ऑन कर देते हैं, और इस तरह न करना चाहिए। आप जब तवाफ पूरा कर लें अपने साथ चक्कर, उसके बाद अपने अहबाब को हरम की ज़्यारत करवाएं। ये देखें माशाल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह आपको नसीब करे, ये हतीम है सुभान अल्लाह, वो ये देख रहे हैं अब्दुल्ला, अल्लाह आपको यहाँ गाना नसीब करे। सामने देख रहे हैं हजर अस्वद सुभान अल्लाह, और ख़ास तौर पे हजर अस्वद के पास लोगों को लाइन लगा के अदब आना चाहिए, कि जो लोग ताकतें आजमाते हैं ठोकर लगाते हैं इस तरह से, तो क्या फ़ायदा होगा आज, यानी ज़िद कर जो देखो साइडों से लोग ऊपर चढ़ जाते हैं। आज देखें ये देख रहे लोग कहाँ चढ़ गए,
یہ احترام والی جگہ ہے یہاں پہ لوگوں کو بات دبانا چاہیے اور اس طرح جو ہے کاپتلہ میں اس سائڈوں سے چڑھ جاتے ہیں کس طرح دیکھ رہے ہیں بسم اللہ اللہ پر یہاں طواف جیسے پورا ہوتا ہے یہ کونے میں میرا تو طواف ہو چکا ہے الحمدللہ اور یہ دروازہ میں نے اپنے پورے سات چکر کر لیے تھے اس کے بعد بھی لوگ بنا رہا ہوں یہاں سے آپ کی ویڈیو شیئر کر رہا ہوں اللہ آپ کو یہاں کا آنا نصیب کرے یہ سعادت نصیب کرے سبحان اللہ ابھی سامنے ہمارے ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو قدم مبارک اور اس طرح آپ نے دیکھا ماشاء اللہ دروازہ کعبۃ اللہ کا بالکل سامنے یہ زیارت ہوتی ہے اور یہاں پہ ہمیشہ رش ہوتی ہے مقام ایسا ہے یہاں پہ رش ہوتی ہے کیونکہ اس طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک ہیں اور دوسری سائڈ پہ کعبۃ اللہ کا دروازہ ہے یہاں پہ لوگوں کی دعا مانگنے کا ایک انداز ہوتا ہے اور یہاں پہ جس طرح یہ لوگ بوسہ دے رہے ہیں ہاتھ کا مسح کر رہے ہیں یہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ آپ یہاں آتے ہو تھوڑا ثواب کما کے جائیں کیونکہ آپ نے ہاتھ کا مسح رکن یمانی کو کرنا ہے بوسہ حجر اسود کو دینا ہے یہاں آ کے صرف زیارت کرنی ہے قدم ہے جو ہمارے ابراہیم علیہ السلام کے جو نشان ہے وہ آپ نے کرنی ہے اپنی اولاد کو بھی دکھائیں بچوں کو بھی دکھائیں ان کو اس طرح کی ویڈیو دکھایا کریں اسلامیہ ویڈیو اللہ آپ کو ہمیں بار بار یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائے زیارت نصیب کرے یا رب العالمین سبحان اللہ کیونکہ جس کو ہم بوسہ دے رہے ہیں وہ خالی فریم ہے اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ حجر اسود کی اجازت ہے ہمارے پیارے نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اس کو بوسہ دیں ٹھیک ہے نا اللہ آپ کو آنے کی یہاں بار بار توفیق عطا فرمائے ہر مسلمان کو آمین اور اس طرح دیکھیں ماشاء اللہ جو ہجوم آ رہا ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ اور رش دیکھیں سبحان اللہ آج ماشاء اللہ اور جیسے کہ آج 15 شعبان تھی سبحان اللہ ماشاء اللہ اللہ اکبر یہ پہاڑی کا زیارت کریں صفا پہاڑی کی کیسے لگ رہا ہے ماشاء اللہ جیسے رمضان ہے کہ نہیں بالکل ایسے لگ رہا ہے ماشاء اللہ دیکھیں سبحان اللہ اس طرح سے لوگ آ رہے ہیں ماشاء اللہ اور یہاں سے جا رہے ہیں صفا پہاڑی کی طرف منظر دیکھیں سبحان اللہ یہ آج کا منظر یادگار ہے سبحان اللہ جیسے کہ میں نے بتایا آپ کو اور اس طرح میں حاجی صاحب ماشاء اللہ چھوٹے بچے کو اٹھایا ہوا ہے ماشاء اللہ ننا منا ننا منا کیسے ہو ہلو ماشاء اللہ محمد ماس ماز ماز ہاں ماشاء اللہ اللہ سلامت رکھے والدین تو اپنے بچوں کا اس طرح وزن اٹھاتے ہیں بچپن میں بڑے ہو جائیں اللہ ان کو صالح کرے اور اپنے ماں باپ کا اس طرح وزن اٹھائیں سبحان اللہ ماشاء اللہ اللہ ان کو خوش رکھے ان کی اولاد کو اللہ صالح رکھے ہر مسلمان کی اولاد صالح ہو اور اپنے والدین کے سکھ دکھ میں ساتھ دے اولاد آمین ثم آمین جی یہاں سے آپ زیارت کریں ابھی پہاڑی مروہ پہاڑی جیسے ہمارے سات چکر پورے ہوئے ہیں تو میں نے کہا آپ کے ساتھ یہ شیئر کر دوں مروہ پہاڑی اللہ آپ کو یہاں آنا نصیب کرے تو اس طرح یہ پہاڑی جو مروہ پہاڑی ہوتی ہے یہ تھوڑی نرم ہوتی ہے تو یہاں لوگ بیٹھ جاتے ہیں یہاں پہ ذکر و اذکار کرتے رہتے ہیں اللہ آپ کو خود کو یہاں آنا نصیب کرے اس جگہ مقام پہ آپ کھڑے ہوں اور یہاں بھی آپ آ کے دیکھیں یہ اللہ آپ سب ہر مسلمان کو یہ سعادت عطا فرمائے بارک اللہ فیکم اور یہاں سے ابھی ہم جائیں گے انشاءاللہ سیلون پہ نائی کے پاس جا کے ہم نے ٹنٹ کروانی ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جہاں تک نظر جا رہی ہے ماشاء اللہ معتمرین معتمرین سبحان اللہ اللہ ان سب کی ہماری ان سب کی دعائیں اللہ قبول کرے اور یہ اعمال جو ہم نے عمرہ کیا اللہ قبول کرے آمین ثم آمین جی ماشاء اللہ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل ہم نے ٹینٹ کروا لی ماشاء اللہ یہ ہوتا ہے سنت طریقہ جو جگہ جگہ کاٹتے ہیں یہ نہیں ہوتا صحیح تو یعنی ادھر سے کاٹ رہا ادھر سے کینچی ماری وہ صحیح نہیں ہوتا
یہ غلط ہوتا ہے، یہ سنت طریقہ سے، یہ سنت سے ثابت ہی نہیں ہے۔ پھر دم بھی ہو جاتا ہے، عمرہ بھی کرتے ہیں، اتنی محنت کرتے ہیں بندے، دور سے بھی آتے ہیں، لیکن یہ ٹینڈ لازمی ہے۔ اگر ٹینڈ نہیں کروانی ہے تو قصر کروائیں بالوں کی، وہ بھی یعنی تین حصے بال کاٹیں، ایک حصہ بال چھوڑ دیں۔ یہ ہوتی ہے سنت طریقہ۔ اللہ آپ سب کو نصیب کرے یہاں کا آنا، اور امید کرتا ہوں کہ آج کا ولوگ صحیح لگا ہوگا۔ اور آج آپ نے دیکھا ماشاء اللہ، یعنی طواف بھی، صفا مروہ بھی دیکھا آپ نے ماشاء اللہ۔ اللہ آپ کو نصیب کرے، بارک اللہ فیکم۔